जी, अस्सलाम वालेकुम। और आज हम आपसे जो है वो अहम डेवलपमेंट्स पे बात करेंगे, और वो अहम डेवलपमेंट्स जो हैं वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से हैं और खैबर पख्तूनख्वा सूबे के हवाले से हैं, जो हालिया ही जो है दहशतगर्दी की नई लहर के लपेट में है। और आए दिन वहाँ पे आप सुनते होंगे कि सिक्योरिटी फोर्सेस पे, आम आवाम पे, मासूम बच्चों पे जो है वो जुल्म हो रहे हैं और जो है वो तशद्दुद हो रहे हैं। और ये कौन कर रहा है? ये टीटीपी कर रही है, ये जो है फितनाल हिंदुस्तान कर रहे हैं, ये ख्वारजी कर रहे हैं, ये ख्वारजुल हिंदुस्तान कर रहे हैं। यानी कि ये जो है इतनी बड़ी ग्रेट गेम है, लेकिन उन सब का जो सहूलतकार है, वो सहूलतकार कौन है खैबर पख्तूनख्वा में? खैबर पख्तूनख्वा में जो इन तमाम दहशतगर्दों के जो सहूलतकार है, जो उनकी मामलत कर रहे हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और जो पाकिस्तान फौज की जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के जो है रुकावट बने हुए हैं बीच में, वो बने हुए हैं जी सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव। और वो चीफ एग्जीक्यूटिव कौन है? वो है जी अली अमीन गंडापुर साहब, जिन्होंने हालिया आपने उनको देखा होगा कि गुज़िश्ता 4 से 6 हफ्तों से ना उनकी बड़ी एक जारियाना अंदाज है, बड़ा ही एक जो है ना इतना जारियाना, इतना दिलेराना अंदाज है कि मैं देख के परेशान हूँ। ये वही अली अमीन गंडापुर है जो तहरीक इंसाफ के जलसों में से बीच में से गायब हो जाते हैं। कभी जो है वो 12 जिलों का पैदल सफर करते हैं, कभी वो 3-3 दिन जो है वो अचानक गायब हो जाते हैं। यानी कि ये अली अमीन गंडापुर है या डॉन है, मुझे समझ नहीं आ रहा ये कौन है। ये सीएम खैबर पख्तूनख्वा है। अब उन्होंने क्या किया है जी, पहले आपको मैं बताता हुआ चलूं, जो गुज़िश्ता हफ्तों से उनके जो बयानात आ रहे हैं, वो कहते हैं जी पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे जो है वो जो है दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में वो इन्वॉल्व है, वो जो है गुट तालिबान के नाम पे जो है जी उनके सहूलतकार है, ये इल्जाम। फिर दूसरा इल्जाम लगाते हैं जी वो इल्जाम लगाते हैं कि जी पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो पाकिस्तान के जो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम है और जो फौज है उसके दरमियान जो है जो एतमाद की जो फिजा है वो कायम नहीं होने दे रहे। और यही वजह है कि वो बैठ के इल्जाम लगाते हैं, इल्जाम 1, इल्जाम 2, इल्जाम 3, आए दिन इल्जाम। ये इल्जाम लगा क्यों रहे? क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब को अब पता चल गया है कि उनसे सूबे में गवर्नेंस नहीं हो रही, उनके सूबे में 350 अरब से ज्यादा जो है वो करप्शन हो रही। ये हम नहीं कह रहे, ये वजीर इत्तलात जो है पंजाब अज़मा बुखारी साहिबा के एलिगेशन हैं कि 350 अरब से ज्यादा की करप्शन, कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल, ये तमाम तर चीजें जो हैं खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर साहब की सीएम शिप के अंडर हुई हैं। और आपको बताते हुए चले 2013 से लेके 2025 तक खैबर पख्तूनख्वा में जो हुकूमत रही है वो रही है हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो आई थी तब्दीली के नारे से, जो आई थी इनकलाब के नारे से, जो आई थी अवाम की बेहतरी के नारे से, वहीं पे वही सूबा जहां कंटिन्यूअसली 3 टेन्योर से उनकी हुकूमत है, लेकिन वहां पे सिर्फ और सिर्फ जो है वो रिश्वत का बाजार, करप्शन का बाजार और जो है खुर्द बुर्द का और माली बेज़ाब्तियों का बाजार जो है वो गर्म है। और आए दिन वहां पे स्कैंडल्स आते हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब जो ये एलिगेशंस लगा रहे हैं, उन एलिगेशंस में वो सिर्फ और सिर्फ जो है तवज्जो हटा रहे हैं लोगों की गवर्नेंस से कि गवर्नेंस कैसे होगी। इस तमाम सब चीजों में जो है पार्टी के अंदर भी जो है अली अमीन गंडापुर साहब को जो है सख्त मुखालफत का जो है सामना करना पड़ा है। और इंतहाई मायूस कुन जो गवर्नेंस है उस पर भी जो है उनसे जो है वो जवाब मांग रही है पार्टी, खास करके जुनैद अकबर साहब। और आपने माजी में देखा होगा कि माजी में जो पीटीआई के रहनुमा थे शेर अफजल मरवत एंड दीगर, उन्होंने भी गंडापुर पर जो है वो काफी खुलकर इल्जामात लगाए और उनके काफी तनकीद का निशाना बनाया। और ऐसे ही तनाजुर में जो है वो बात की, इसको बुनियादी वजह क्या है? क्योंकि वो तहरीक इंसाफ जो है सूबे में हर मास पे पूरी तरीके से नाकाम हो चुकी है। उनको समझ नहीं आ रहा कि गवर्नेंस हो रही है नहीं हो रही है, चाहे वो तालीम हो, चाहे वो सिक्योरिटी हो, चाहे वो पब्लिक हेल्थ हो, चाहे वो डेवलपमेंट हो, कोई भी शोबा उठाए उसमें जो है आपको करप्शन की दास्तानें मिलेंगी और बिल्कुल ही गवर्नेंस, गुड गवर्नेंस की कोई मिसाल नहीं मिलेगी। बैड गवर्नेंस हर तरफ छाई हुई है और उनको समझ नहीं आ रहा इसको कैसे जो है यकीनी बनाया जा सकता है। फिर इसी तरीके से यह भी हो सकता है कि अब जो है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को पता चल चुका है, क्योंकि रिसेंट जो सेनेट के इलेक्शंस हुए उस पर कंट्रोवर्सी हुई, उस पर जो बातें हुई उस पर भी उनको अंदाजा हो गया है कि पार्टी के मेंबर्स अब वो अनकंडीशनल सपोर्ट नहीं दे रहे हैं जो इमरान खान के नाम पे उनको सपोर्ट देते थे। तो वहां पे भी वो बड़े एक्सपोज हुए हैं। तो उसके बाद जो है एक हमारे पास इतलात आ रही है कि 22 से 25 जो एमपीएज हैं वो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एमपीज हैं 22 से 25, वो एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना रहे हैं और उस फॉरवर्ड ब्लॉक से भी अली अमीन गंडापुर को खतरा है। तो इसलिए उन्होंने जो ये अब हमले करना शुरू किए हैं पाकिस्तान अफवाज के ऊपर, पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के ऊपर, वो इसलिए किए हुए हैं क्योंकि सिर्फ और सिर्फ वो अपनी एक जो है पॉपुलर स्टंट करना चाहते हैं, पॉपुलर खुद को लीडर बनाना चाहते हैं, ताकि कल अगर उनको सियासी शहीद कर दिया जाता है या वो सियासी शहीद होते हैं या किसी नाअहली की वजह से उनसे वो वजारत आला का जो है ओहदा छीन लिया जाता है या उनसे निकल जाता है हाथ से, तो वो बैठ के कहें जी मैंने जी इसको कहा था, मैंने जी फला इदारे का नाम लिया था, मैंने फला जनरल का नाम लिया था, मैंने फौज का नाम लिया था।
اور جو انہوں نے سیاست کی خاص کر کے تیرا واقعے پہ اور باجوڑ ایجنسی کے آپریشن کے واقعے پہ جس طریقے سے پاکستان فوج کو نشانہ بنایا ہے عدم اعتماد کا کہ جی عوام اور ان کا جو ہے وہ نہیں ہے، اور جس طریقے سے بڑا ماچو مین بن کے انہوں نے کہا جی ڈی سیز کو کہ جی آپ جو ہے وہ کرفیو امپوز کرنے کے جو ہے آرڈر نہ مانے، کسی کی زبانی کلامی جو ہے وہ نہ کریں، میں ایسارو دوں گا، میں ایسارو کروں گا، آپ ہوم منسٹری سے اپروول لیں، پھر جو ہے 144 دفعہ لگائے، پھر جو ہے کرفیو لگائے۔ تو ڈی سی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کا بیسک کام ہے کہ اپنے علاقے کا امن و امان جو ہے لا اینڈ انفورسمنٹ کی جو ہے صورتحال جو ہے اس کو برقرار رکھنا۔ تو وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے وہ تمام ہر چیزوں میں جو ہے ہر کسی کو کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ بھائی رہی بات وہاں پہ آرٹیکل 245 کی، تو وہ وفاق کی سوابدید ہے، پاکستان ایک فیڈریشن انٹیٹی ہے، تو علی امین گنڈاپور نے اس کو بھی کنٹروورشل بنایا، اور پاکستانی سیکورٹی فورسز کا جو رول ہے وار اگینسٹ ٹیررزم میں اس پہ اوپر بھی ان کے اوپر سوالیہ نشان اٹھا رہے ہیں۔ تو آپ فیصلہ کریں کہ علی امین گنڈاپور صاحب یہ جتنے ایڈونچر کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ ایڈونچر جو ہمیں سمجھ آ رہی ہے، مجھے بینگ ایز اے تجزیہ کار سمجھ آ رہی ہے، نمبر 1 کے صوبے میں جو ہے وہ تین جو دور ہیں، یعنی کہ 2013 سے لے کے 2018 تک، 2018 سے لے کے 2024 تک، 2024 آنورڈ سے یہ تیسرا دور ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اس میں مسلسل ناکامیاں ہوئی ہیں، عوام کو کوئی ریلیف نہیں، عوام کی بھلائی کے لیے کوئی کام نہیں ہوئے اور کوئی فلاح و بہبود کا کام نہیں ہوا۔ وہیں پہ کرپشن جو ہے خیبر پختونخوا میں اپنے پیک پہ پہنچی ہے، یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹس میں بھی انکشاف ہو چکا ہے۔ وہیں پہ ہی سب سے بڑا اسکینڈل جو ہے وہ کوہستان کا بھی ہے، تو اس وجہ سے یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ تو وہیں پہ ہی آپ کو ایک اور بات بتاتے ہوئے چلیں کہ وہیں پہ ہی جو ابھی امریکہ گئے تھے اپنے جو ہیں بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے صاحبزادے جی قاسم خان نیازی اور سلیمان خان نیازی، جن کو ہم یہاں پہ نیازی کہتے ہیں، لیکن ایکچولی وہ سارا جو ہے والدہ کے ساتھ رہتے ہیں۔ والدہ جو ہے وہ گولڈ سمتھ فیملی سے، گولڈ سمتھ فیملی ایک جو ہے یہودی فیملی سے تعلقات رکھتی ہیں، جو اب ڈراٹنگ ہوئی ہے ان کی اور ساری چیزیں، لیکن وہ امریکہ گئے اور اب انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے اسی بندے سے جا کے رابطہ کیا ہے جو پاکستان کے خلاف جو ہے رچرڈ گرنیل ٹویٹیں کرتا تھا آتے ہی۔ ابھی ٹرمپ نے ابھی اپنا بھی دور بھی نہیں سنبھالا تھا، تو فری عمران خان فری، وہ پھر مجبوراً اسے رچرڈ گرنیل کو وہ ٹویٹیں بھی ڈیلیٹ کرنی پڑی۔ لیکن ابھی پہ وہیں پہ وہ بیٹے گئے اور اپنے باپ کی رہائی کے لیے جو ہے امریکہ کے تلے منتے کر رہے ہیں، جہاں پہ ایک طرف ان کا والد جو ہے سائفر لے رہا تھا اور کہتا تھا یہ امریکہ کی سازش ہے، اب وہیں پہ ہی وہ عمران خان جو ہے اپنے بیٹوں کے تھرو جو ہے اسی امریکہ سے جو ہے وہ رابطے کر رہے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو بتاتے جاؤں، یہ پہلی بار نہیں ہے، کئی لاکھوں ڈالرز جو ہے پاکستان تحریک انصاف اوورسیز اپنے لٹا بیٹھی ہے عمران خان کے نام پہ۔ اب ان کو بھی پتا چل گیا ہے کہ جی ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ عمران خان کی رہائی صرف اور صرف جو ہے وہ پاکستانی عدالتوں کے تھرو ہوگی، تھرو دی رول آف لا ہوگی، ان کو اپنا جو ہے وہ انوسینٹ پروون کرنا پڑے گا، ادروائز تو وہ کوئی رہائی کی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے سیدھا اینڈ واضح پیغام دیا ہوا ہے کہ دے آر دا پارٹنرز ود دا پاکستانی اسٹیٹ، پاکستانی گورنمنٹ اینڈ پیپل آف دا پاکستان۔ تو وہیں پہ یہ بانی پی ٹی آئی کو جو چال تھی کہ وہ بھی جو ہے سمجھ نہیں آتی، اور وہ کیوں جا کے انہوں نے انٹرویوز دیے ہیں اور انہوں نے کہا ہے رچرڈ گرنیل سے ہم لوگ ملے ہوئے ہیں، اس میں بھی انہوں نے جو ہے دیکھ رہے ہیں امریکی کی طرف، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے رستہ نظر آ جائے، کوئی آپریشن نہیں ہے، آپشن نہیں نظر آ رہا، کوئی چیز نہیں۔ دوسری طرف جو ہے اپنا علیمہ خان نے کہا جی پہلے تو کنفیوز تھے کہ وہ آئیں گے 5 تاریخ کی جو ہے تحریک چلائیں گے، پھر وہ 5 تاریخ کی تحریک نہیں چلائیں گے۔ میں نے ابھی بھی آپ کو کل بتایا تھا کہ 5 تاریخ کی تحریک میں اتنا ابہام آ چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ایک پیج پہ نہیں ہے، ان کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ تحریک کیسے چلے گی۔ نہ تو بیرسٹر گوہر صاحب کو پتا ہے جو چیئرمین ہے، نہ سلمان اکرم راجہ صاحب کے پاس کوئی پلان ہے، نہ ہی ان کے پاس کوئی اور چیز ہے۔ اگر ان کو بیٹھ کے ان کے لیڈروں سے بات کرو تو وہ کہتے ہیں جی پلان اے، پلان بی، پلان سی، پلان ڈی سب موجود ہے، لیکن نہیں موجود تو کوئی واضح پلان موجود نہیں ہے، کوئی واضح اسٹریٹجی نہیں ہے کہ لاہور مینار پاکستان پہ جلسہ کریں گے، پورے پاکستان میں دھرنے احتجاج کریں گے، اسلام آباد کے اوپر چڑھائی کریں گے، ڈی چوک میں آ کے مظاہرے کریں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی تمام لیڈرشپ اس وقت پوائنٹ بلینک ہے، اور ان کو یہی خطرے ہیں کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیسے سکسیسفل کریں گے۔ نہ تو پارٹی کے ورکروں نے ابھی تک کوئی فنڈ جمع کروائے جنید اکبر کے پاس یا کسی اور عہدیدار کے پاس۔ وہیں پہ میں آپ کو اطلاع دیتے ہوئے چلوں، ایک طرف وہ جو ہے اس طریقے سے عدالتوں کو سارا دن نشانہ بناتے رہتے ہیں کہ عدالتیں انصاف نہیں دے رہی ہیں، کینگرو کورٹس ہیں، پاکستان میں جو ہے وہ مارشل لا ہے، پاکستان میں رول آف لا نہیں ہے، اور بیٹھ کے الگ الگ باتیں، الزامات، بہتان، ہر چیز لگاتے ہیں۔ وہیں پہ ہی جو ہے شبلی فراز اور عمر ایوب جو ہے اپنا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو خطوط لکھتے ہیں اور انصاف کی مدد بھی مانگتے ہیں اور سموتر انصاف کی اپیل بھی کرتے ہیں، وہیں پہ الزام بھی لگاتے ہیں۔ تو اس وقت میری نظر میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے، اس کی جتنی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ عمران خان ہے، علیمہ خان ہے، نورین خان ہے، یا اپنا جو ہے ان کی وکلا کی جو قیادت ہے، بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، یا پولیٹیکل قیادت ہے، اسد کے سر تو خاموش ہے، عمر ایوب بھی جو ہے ڈر ڈر کے بول رہے ہیں کیونکہ ان کے بھی ساری چیزیں چل رہی ہیں۔
تو وہ سب کے سب جو ہے ایک کنفیوژن کا شکار ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا ہوا ہے کہ اپوزیشن کا جتنا بڑا اعتداد اور اتحاد کی بات کہہ رہے ہیں، اور جو 5 تاریخ احتجاج کو بنانے کے لیے وہ محمود اچکزئی کی مدد مانگ رہے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے پاس تو اسٹریٹ پاور نہیں ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں جی کسی طریقے سے محمود اچکزئی صاحب وہ ایک اپوزیشن کا الائنس بنائے اور ان کا جو ہے ان کو فیس سیونگ دے۔ لیٹس سی اب کیا ہوتا ہے اور کس طریقے سے یہ تحریک چلتی ہے، جو ہمیں دکھائی ہوئی نہیں دے رہی، کیونکہ روڈ پہ پریپریشنز نہیں ہے، گراؤنڈ پہ وہ تحریک نہیں ہے، تو پتہ نہیں یہ تحریک کی پلاننگ اب کہاں ہو رہی ہے، کیونکہ صرف اور صرف اب جو ہے صرف 5 دن بچے ہیں اس تحریک کے درمیان۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔